السلام علیکم ویورس، آج میں آپ کو ایک ایسی ایپ کے بارے میں بتاؤں گا جس میں ہم پولیٹیکل پوسٹر اور انسٹاگرام پوسٹر بنا سکتے ہیں۔ تو چلے سٹارٹ کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم پلے سٹور اوپن کریں گے، یہاں پر ہم ٹائپ کریں گے VING بینگ، سرچ کریں گے۔ ویورس میں نے پہلے سے انسٹال کیا ہوا ہے اس لیے میں اوپن کروں گا۔ یہاں پر ویورس ہم یہ ایپ پر ٹیپ کریں گے، اب ویورس ہم یہ نیچے آئیں گے اور یہاں پر ہم یہ امیج کریٹر پر ٹیپ کریں گے۔ یہاں پر ویورس ہمارے پاس اس طرح کا یہ ایک پیج اوپن ہو جائے گا اور یہاں پر ہم ٹائپ کریں گے تھری ڈی مین اینڈ وومین PTI سپورٹر امیج۔ اب ہم یہ کریٹ کا جو بٹن ہے اس کو ہم ٹیپ کریں گے۔ تو یہ دیکھیں ویورس، ہمارے پاس یہ اس طرح سے امیج آ چکے ہیں۔ یہ امیج آپ ویورس شیئر بھی کر سکتے ہیں اور یہ تھری ڈاٹ پہ ہم ٹیپ کریں گے تو یہ ہم یہاں سے ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں۔ اب ہم ویورس ہم بیک آئیں گے۔ اب ویورس یہاں پر ایک اور سینٹینس ٹائپ کریں گے، اب وائے گرل سیٹنگ آن چیئر بیک آف سی، کریٹ کے بٹن پہ ٹیپ کریں گے۔ اچھا ویورس، یہ دیکھیں ہمارے پاس یہ امیجز آ چکے ہیں، اس کو ہم اوپن کریں گے۔ ویورس اسی طرح آپ یہ سینٹینس اس میں ٹائپ کریں گے اور کریٹ کا بٹن ٹیپ کریں گے تو آپ کے پاس اس طرح کی پکچرز آئیں گی۔ اچھا ویورس، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو شیئر کریں، کمنٹس کریں اور میرا چینل سبسکرائب کریں۔ تھینک یو۔